الرحمن الرحیم، یہ جو عمل ہے یہ سخت بیماریاں اور ایسی ان ایکسپلینڈ قسم کی چیزیں جو زندگی میں کسی انسان کے آ جاتی ہیں، پھر وہ جب وہ کسی کو بتاتا بھی ہے تو لوگ اس کا یقین نہیں کرتے، کیونکہ وہ بڑی الجھی ہوئی باتیں ہوتی ہیں، یعنی کہ اتنی وہ آسان نہیں ہوتی، لیکن جو اس دور سے گزر رہا ہوتا ہے تو وہ بھی پتہ نہیں اب وہ جھوٹ بولتا ہے یا سچ بولتا ہے، لیکن کافی حد تک وہ باتیں سچی بھی ہوتی ہیں۔ تو یہ بہرحال میرا موضوع سچی سے یا جھوٹی سے نہیں ہے، میرا اپنا جو میری جو غرض ہے وہ یہ ہے کہ اگر کوئی اپنی زندگی کے اندر اس طرح کی خرابیوں کو محسوس کرتا ہے، جیسے جی میرے جسم کے اوپر وزن پڑتا ہے، میرے کندھے جو ہیں وزنی رہتے ہیں، یا مجھے طرح طرح کے ڈراؤنے خواب آتے ہیں، تو یہ ساری ان ایکسپلینڈ چیزیں ہیں۔ اگر کسی اور فرد سے اس طرح کی بات کریں تو وہ کوئی نہ کوئی کہہ دیں گے یہ پاگل ہے۔ تو اگر کوئی بھی اپنی زندگی میں اس طرح کی چیزوں کو محسوس کرتا ہے کہ واقعی اس کے کندھوں کے اوپر وزن پڑتا ہے، طبیعت خراب رہتی ہے، لیکن وہ کسی کو بتا نہیں سکتا، تو اپنے طور پہ اگر کوئی یہ محسوس کرتا ہے یا کسی کو سمجھ بھی آ گئی، تو صرف ایک یہ شمع بازار سے یہاں مل جاتی ہے، اس کو لے کے تو اس کو کرنا کچھ نہیں ہے، صرف اس کے اوپر 54 times یعنی کہ 54 مرتبہ، 50 اور 4 54، 54 مرتبہ قرآن پاک کی اس آیت کو بسم اللہ الرحمن الرحیم، ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا وہب لنا من لدنک رحمۃ انک انت الوہاب، اس کو پڑھنا ہے۔ تو 54 times پڑھ کے، اس جیسے یہ کینڈل ہے تو اس کے اوپر اس کو پھونک مار کے سارا دم کر دیا جائے، بس اس کو دم کر کے رکھ لیں۔ اب اگر وہ میل ہے یا فیمیل ہے، وہ اس مطلب اس کیفیت سے گزر رہا ہے، تو اب اس شمع کو جلا کے اندر اپنے جہاں پہ نہاتے ہیں، غسل خانے میں، لیٹرین میں نہیں، غسل خانے میں جہاں پہ نہایا جاتا ہے، لیٹرین اور ہوتی ہے، غسل خانہ اور ہوتا ہے، تو وہاں پہ اس کو جلانا ہے۔ یہ جو الیکٹریسٹی ہوتی ہے، جیسے بلب، کوئی ایل ای ڈی یا کافی ساری آج کل یہ چیزیں آئی ہوئی ہیں، تو اس کی روشنی نہیں استعمال کرنی، اس سارے نہانے کے عمل میں یہ اندر اس کو رکھ کے جلا کے پھر اپنا نہانا ہے، غسل کرنا ہے، جیسے بھی کرنا ہے۔ وہ میری اور بھی ویڈیوز یہاں پہ ہیں کہ پھر وہ غسل کرنے والی جو چیزیں ہوتی ہیں وہ اور اسے زور زیادہ پکڑ جاتی ہیں۔ اگر میرے وہ جو پہلے بھی اس طرح کے عملیات ہیں غسل کرنے والے، بڑے بڑے سخت قسم کے عمل ہیں، وہ بھی قرآن پاک کے ہی ہیں، تو وہ تیار کر کے، تو پھر اس کو اس طرح دم کر کے تیار کر کے اس کا بھی غسل کیا جائے، اس کو جلایا جائے، بس جتنی دیر یہ جلتی رہے، اس جو بھی نہانا ہے کرنا ہے اس کی روشنی میں کرنا ہے، دوسری لائٹ کو نہیں جلانا، بس یہ اتنا یہ نقطہ ہے۔ تو اس کو کر کے دیکھیں تو انشاءاللہ تعالی بڑا فائدہ ہوگا۔ اس کے بعد یہی جو قرآن پاک کی آیت ہے، اس کو کالی مرچوں کے اوپر، یعنی کہ 7 دانے کم 7 لے لیں، 21 لے لیں، 21 سے زیادہ نہ ہو، اگر 1.5 لیٹر والی بوتل ہو، لیکن میں ریکمینڈ کروں گا 7 دانے لے کے، تو ہر ایک دانے کے اوپر اسی آیت کو پڑھ کے دم کر کر کے، تو ایک پانی والی بوتل میں اس کو جمع کر لیں اور اس کا پانی پئیں، کالی مرچ کا پانی پئیں، اس کو اس کا دم شدہ، اور ساتھ ساتھ یہ جو غسل والا ہے، روز غسل کیا جائے، روز نہایا جائے، اس کو اس کی روشنی میں، یعنی کہ دم کر کے، جیسے مثال اب یہ ختم ہو گئی ہے تو دوسری ایک اور نئی شمع لا کے، تو اسی آیت کو پڑھ کے 54 times تو اس کے اوپر دم کر کے، تو پھر اس کو روشن کیا جائے۔ تو اس طریقے سے اس عمل کو کر کے دیکھیں، بڑی سے بڑی جو بیماریاں بن جاتی ہیں، جسم خراب ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ آج کل میری کافی ساری بہنیں ہیں، بھائی ہیں، تو وہ اکثر مجھ سے پوچھتے رہتے ہیں، تو میں بتاتا بھی رہتا ہوں، تو پھر وہ بتاتے ہیں کہ مطلب کیا ہوا، تو کئی ایسے ہیں جنہوں نے بتایا کہ ہم سے مطلب وہ نہیں ہو سکا، کیا تھا لیکن وہ چیز سخت تھی، مطلب اس طرح کی یہ چیزیں، مطلب ان کے ایسا ہوتا ہے۔ تو بہرحال جو بھی ہوگا غلط نہیں ہوگا، اس بات کی میری گارنٹی ہے، غلط نہیں ہوگا، انشاءاللہ تعالی اس کا کوئی نہ کوئی منہ سر پیر ضرور نکلے گا، سمجھ آئے گی۔ تو اس عمل کو کر کے دیکھیں، تو باقی کے جو معاملات ہیں وہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ طے کرتے ہیں۔